अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब लोग। हम आज जो शॉर्ट स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है द मैन हु वुड बी किंग। दोस्तों ये कहानी दो ऐसे दोस्तों की है जो ट्राइबल एरियाज़ में जाते हैं, यानी कबायली इलाकों में जाते हैं और वहाँ के लोगों को मन घड़त कहानियाँ सुनाकर और झूठ बोलकर वहाँ के बादशाह बन जाते हैं और यहाँ तक कि वो खुदा बन जाते हैं, यानी लोग उन्हें पूजना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक दिन उनकी हकीकत सामने आ जाती है तो वो कबायली इलाके के जो लोग हैं वो उन दोनों में से एक का सर काट देते हैं और दूसरा किसी तरीके से बच निकलता है। दोस्तों वो राइटर जिसने ये कहानी लिखी है उसका नाम है रुडयार्ड किपलिंग और ये लिखी गई है 1888 में, यानी जब इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोग इकट्ठे रहते थे और जब बरतानिया इंडिया पर हुकूमत करता था। ये तब की कहानी है। तो चलें इसे शुरू करते हैं। ये कहानी शुरू होती है, एक ब्रिटिश आदमी है जो इंडिया में एक न्यूज़पेपर एडिटर के तौर पे काम कर रहा है। क्योंकि दोस्तों बरतानिया की हुकूमत थी इंडिया पर और बरतानवी लोग भी यहाँ पर काम किया करते थे। तो ये जो आदमी है इसका नाम तो नहीं बताया गया, लेकिन बस इतना बताया गया कि ये एक न्यूज़पेपर एडिटर है। अब ये आदमी बताता है कि मैं सफ़र कर रहा था ट्रेन के एक डिब्बे में जो जा रही थी अजमेर की तरफ। ये काम के सिलसिले में कहीं जा रहा था और वो कहता है कि मैं कोई बहुत हाई क्लास में सफ़र नहीं कर रहा था, बल्कि इंटरमीडिएट क्लास थी जहाँ पे क्वेश्चन तक नहीं थे। न्यूज़पेपर एडिटर कहता है कि पहले तो मेरे डिब्बे में कोई भी नहीं था, लेकिन बाद में एक आदमी आया जो एडवेंचरर था, यानी वो जगह जगह पर जाता और नई नई चीज़ें करता और लोगों को फिर उसकी कहानियाँ सुनाता। एक एडवेंचरर आया और उसके साथ फिर बातें शुरू हो गई। वो कहता है कि हमने पॉलिटिक्स पर बात की और इसके अलावा बहुत सी चीज़ों पर बात की। अब वो जो आदमी था जो आया था डिब्बे में, उसने अपने किसी दोस्त को टेलीग्राम भेजना था, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे और पैसे मेरे पास भी नहीं थे। यानी टेलीग्राम भेजना ज़रूरी था, लेकिन हम दोनों में से किसी के पास पैसे नहीं थे। जिन लोगों को नहीं पता, टेलीग्राम दोस्तों एक मैसेज होता है जो दूसरे किसी आदमी को भेजा जाता है और ये बहुत फास्ट होता है। यानी उस दौर के हवाले से अगर बात की जाए तो ये सबसे फास्ट ज़रिया था किसी को मैसेज भेजने का। इसको उर्दू में कहते हैं तार भेजना। यानी वो अपने किसी दोस्त को तार भेजना चाहता था और वो बताना चाहता था कि मैं साउथ की तरफ जा रहा हूँ। अब क्योंकि दोनों के पास पैसे नहीं थे तो वो आदमी एडिटर से कहता है कि तुम वापस आते हुए एक जगह पर रुकोगे जिसका नाम है मारवर जंक्शन। वहाँ पर इस आदमी की ट्रेन भी आएगी। तुम इसकी ट्रेन में जाकर इसको ईज़िली पहचान लोगे और इसे कह देना कि तुम्हारे दोस्त ने कहा है कि मैं साउथ की तरफ जा रहा हूँ। और वो साथ हुलिया भी बता देता है कि उस आदमी की लाल रंग की दाढ़ी है, यानी रेड बियर्ड है उसकी, और वो अपने ट्रेन के डिब्बे में सोया होगा। जब तुम उसे देखोगे तो ईज़िली पहचान लोगे। दोस्तों वो एडिटर बिल्कुल इसी तरह करता है। मारवर जंक्शन पे जब ट्रेन आती है तो वो उस ट्रेन के अंदर जाकर उस आदमी को ढूंढ लेता है और उसे मैसेज दे देता है। अब इस वाक़े को काफ़ी दिन गुजर जाते हैं और न्यूज़पेपर एडिटर एक इलाके में अपनी जॉब कर रहा होता है। वो बताता है कि एक रात मेरे ऑफिस में दो लोग आए। उन्होंने वाइट कलर का ड्रेस पहना था और उनमें से एक ने अपना नाम बताया पीछे कार्निहान और दूसरे का नाम था डैनियल ड्रेवट। दोस्तों वो आदमी जो एडिटर को ट्रेन में मिला था वो असल में था पीछे कार्निहान, और जिसको एडिटर ने मैसेज दिया था यानी लाल दाढ़ी वाला आदमी वो था डैनियल ड्रेवट। वो दोनों एडिटर को बताते हैं कि हमें एक ऐसी जगह का पता चला है जिसका नाम है काफरिस्तान और वो अफ़गानिस्तान के पहाड़ों में कहीं पे मौजूद है। वहाँ पे पहले कोई भी नहीं गया और वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं वो दिखने में बिल्कुल हमारे जैसे हैं, यानी गोरे लोग हैं। वो कहते हैं कि हम दोनों वहाँ पर जाएंगे और वहाँ के लोगों को अपना ग़ुलाम बनाकर वहाँ पे एक सल्तनत कायम करेंगे और जब हमारी सल्तनत कायम हो जाएगी फिर हम इस एम्पायर को, यानी इस सल्तनत को, जो क्वीन विक्टोरिया है इंग्लैंड की, उसकी खिदमत में पेश करेंगे। वो कहते हैं कि हम आपके पास इसलिए आए हैं क्योंकि हमें वहाँ का एग्जैक्ट रास्ता नहीं पता। क्योंकि आप एक एडिटर हैं, आपके पास मैप्स भी हैं और बुक्स भी हैं, तो हमें उन मैप्स को और बुक्स को एनालाइज करने दें ताकि हमें पता चल सके कि हमने किस तरफ जाना है। अब एडिटर उन्हें बार बार वार्न भी करता है कि तुम वहाँ पहुँचने से पहले ही रास्ते में ही कहीं ना कहीं मारे जाओगे या तुम्हारे साथ कुछ और हो जाएगा, लेकिन वो दोनों बड़े अड़ियल होते हैं, वो नहीं मानते। तो न्यूज़पेपर एडिटर उन्हें कहता है कि तुम्हारे पास सारी रात का वक्त है, तुम्हें जो देखना है देख लो। तो दोस्तों वो सारी रात जो है एनालिसिस करते रहते हैं चीज़ों का, और जब सुबह होती है तो न्यूज़पेपर एडिटर आता है और वो देखता है कि उन दोनों में से एक जो है उसने प्रीस्ट का रूप धारा हुआ है और दूसरा उसका सर्वेंट बना हुआ है। प्रीस्ट दोस्तों एक ऐसे आदमी को कहते हैं जो रिलीजियस मैन होता है, यानी मजहबी आदमी या धार्मिक आदमी। यानी उनमें से जो एक है, यानी जो रेड बियर्ड मैन है, जो डैनियल ड्रेवट है, उसने एक प्रीस्ट का हुलिया अपना लिया और उसका जो दूसरा दोस्त है उसने उसका सर्वेंट का हुलिया अपना लिया। अब दोस्तों ये ऊँटों पर सवार होकर जाने लगे थे और इन्होंने ऐसे प्रिटेंड किया जैसे ये कुछ चीज़ें बेचने जा रहे हैं। यानी इन्होंने सामान में जो मिट्टी की बनी हुई गुड़िया होती है उनकी लेयर ऊपर लगा दी ताकि लोगों को लगे ये कुछ बेचने जा रहे हैं, और नीचे उन्होंने गन्स और बुलेट्स भर ली
یعنی اپنے سامان میں نیچے گنز اور بلٹس رکھ کے اوپر مٹی کی بنی ہوئی جو گڑیاں ہوتی ہیں اس کی لیئر لگا لی، جیسے دیکھنے والوں کو لگے یہ کچھ بیچنے چاہ رہے ہیں۔ اور ان کا جو حلیہ تھا وہ کیونکہ ایک ریلیجیس مین کا تھا تاکہ کوئی ان کی تلاشی نہ لے سکے۔ دوستو انہوں نے اپنے نام تک بدل لیے۔ جو ڈریوڈ تھا اس نے اپنا نام رکھ لیا پیر خان، اور کارنیہان نے اپنا نام رکھا میر خان، اور یہ دونوں چل پڑے۔ انہیں رستے میں بہت ساری مشکلیں پیش آئیں، کہیں پہ یہ کسی سے مدد مانگتے ہیں، کہیں پہ اپنا سامان بیچنے کی کوشش کرتے ہیں، کہیں پہ کسی قافلے کے ساتھ مل جاتے ہیں، اور کہیں پہ ان کی کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے اور یہ ان کو مار کر اپنی جان بچا کر بھی بھاگتے ہیں، اور کہیں پہ ان کو بہت زیادہ پیدل بھی چلنا پڑتا ہے۔ یعنی بہت زیادہ مشکلوں کے بعد یہ آخر کار ان پہاڑوں تک پہنچ گئے جہاں پہ ٹرائبز آباد تھے۔ اب یہ دونوں اپنا سامان پہاڑوں میں رکھ کر بیٹھے ہوئے تھے، اور ڈریوڈ نے دیکھا کہ 10 آدمی ہاتھ میں تیر کمان لیے پہاڑ سے نیچے کی طرف بھاگ رہے ہیں، اور 20 آدمی ہاتھوں میں تیر کمان لیے ان کا پیچھا کر رہے ہیں۔ ڈریوڈ دوستو ایک عقل مند آدمی تھا۔ اس نے کارنیہان سے کہا کہ اب ہمارا وقت آ گیا کام کرنے کا۔ اس نے باکس میں سے ایک گن نکالی اور کہا کہ ہم ان 10 آدمیوں کی طرف سے لڑیں گے، یعنی جو تعداد میں کم ہے ہم ان کی طرف سے لڑیں گے۔ اب ڈریوڈ نے کافی دور سے گن فائر کی اور ان 20 آدمیوں میں سے ایک کو نیچے گرا دیا۔ دوستو یہ دیکھ کر باقی جو آدمی تھے وہ بھاگ گئے، اور ڈریوڈ ان 10 آدمیوں کے ساتھ مل کر ان کے گاؤں میں آیا، اور اس نے آ کر دیکھا کہ وہاں پر کچھ بت رکھے ہیں جن کی لوگ پوجا کرتے ہیں۔ ان میں سے جو سب سے بڑا بت ہے اس کا نام تھا امرا۔ دوستو ان دونوں نے ان قبیلے والوں کو من گھڑت کہانیاں سنانا شروع کی، جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ہم الیگزینڈر کی نسل سے ہیں، یعنی ہم جو سکندری اعظم تھا اس کی نسل سے ہیں۔ اور اس کے علاوہ دوستو جو ان کے پاس ویپنز تھے، جو گنز تھیں، وہ ان قبیلے کے لوگوں نے نہ کبھی دیکھی نہ کبھی سنی، اس لیے وہ ان سے بہت زیادہ ڈرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے ان قبیلے کے لوگوں کو نئے نئے طریقے بتائے، جیسے کھیتی باڑی کے نئے نئے طریقے بتائے، اور بہت سی چیزیں بتائیں جس پر وہ لوگ ان پر یقین کرنے لگے۔ اب انہوں نے لوگوں کو آہستہ آہستہ اپنی عبادت کرنے پہ لگا دیا، اور یہ وہاں کے خدا بن گئے۔ دوستو جو ڈریوڈ تھا وہ بادشاہ تھا، اور جو کارنیہان تھا وہ فوج کا کمانڈر تھا۔ انہوں نے وہاں کے لوگوں کو بندوقیں چلانا سکھائیں اور ایک چھوٹی سی فوج تیار کی، اور وہ فوج کیونکہ اتنی زیادہ پاورفل تھی، کیونکہ ان کے پاس بندوقیں تھیں، انہوں نے جو آس پاس کے قبیلے تھے ان پر حملے کرنا شروع کر دیے اور ان کو فتح کرنا شروع کر دیا اور اپنی سلطنت بڑھانے لگ گئے۔ دوستو ڈریوڈ اور کارنیہان نے یہ سفر شروع کرنے سے پہلے ایک دوسرے سے 3 وعدے کیے تھے۔ ان میں سے پہلا وعدہ یہ تھا کہ یہ تب تک نہیں چین سے بیٹھیں گے جب تک یہ کافرستان کے راجہ نہیں بن جاتے، اور دوسرا یہ وعدہ تھا جب بھی ایک کو مشکل پیش آئے گی تو دوسرا ہمیشہ اس کی مدد کرے گا، اور تیسرا وعدہ یہ تھا کہ یہ جب تک اپنے مقصد میں پورے نہیں اتر آتے تب تک یہ شراب سے اور عورتوں سے دور رہیں گے۔ لیکن ڈریوڈ جو تھا وہ شادی کرنا چاہتا تھا۔ کارنیہان نے اسے کئی بار سمجھایا اور اسے منع بھی کیا، لیکن ڈریوڈ نے اس کی بات نہیں سنی۔ دوستو انہوں نے اپنی سلطنت میں 4 بڑے بڑے لوگ رکھے تھے جو اس کی سلطنت کی دیکھ بھال کرتے اور آ کر ڈریوڈ کو ہر چیز کا جواب دیتے، اور اس کے علاوہ ڈریوڈ ان سے کبھی کبھی مشورے بھی مانگ لیتا۔ ڈریوڈ نے کئی بار شادی کا ذکر کیا ان کے آگے، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ دوستو اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ وہ لوگ ڈریوڈ کو خدا سمجھتے تھے، اور ان کا یہ بیلیو تھا کہ اگر کوئی بھی عورت خدا سے شادی کرتی ہے تو وہ مر جاتی ہے۔ ڈریوڈ سب کے منع کرنے کے باوجود بھی نہیں مانا اور شادی پر اٹک گیا۔ دوستو شادی کے وقت جو اس کی برائڈ تھی، یعنی جو دلہن تھی، اس نے اس کو گردن پہ کاٹ لیا، جس کی وجہ سے جو ڈریوڈ کا خون تھا وہ بہنا شروع ہو گیا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ ڈریوڈ کا خون بہہ رہا ہے تو انہیں پتہ چل گیا کہ یہ کوئی خدا نہیں ہے بلکہ یہ ایک عام انسان ہے اور ہمیں دھوکہ دے رہا ہے، تو لوگ اس کو مارنے پر تل آئے۔ اب ڈریوڈ اور کارنیہان دونوں اپنی جان بچا کر بھاگے، لیکن کچھ دنوں بعد دونوں پکڑے گئے۔ اب لوگوں نے ڈریوڈ کا سر کاٹ دیا اور کارنیہان کو کروسیفائی کر دیا۔ کروسیفائی دوستوں کہتے ہیں جب آپ کسی انسان کے ہاتھوں پر کیل ٹھوک کر اسے لکڑی پر لگا دیتے ہیں اور مرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کارنیہان کو کروسیفائی کر دیا گیا، اور ساری رات گزرنے کے بعد اگلے دن لوگوں نے دیکھا کہ وہ ابھی تک مرا نہیں ہے، تو لوگوں نے سمجھا کہ یہ کوئی میریکل ہے، تو اس لیے لوگوں نے اسے چھوڑ دیا۔ ڈریوڈ سفر کرتا کرتا کئی سالوں بعد اس ایڈیٹر کے پاس واپس آتا ہے، اور اس کی حالت بہت خراب ہوتی ہے، اور اس کے ہاتھ میں ایک بلیک کلر کا تھیلا ہوتا ہے۔ اس تھیلے کے اندر ڈریوڈ کا سر ہوتا ہے۔ دوستو ڈریوڈ کے سر پر ابھی بھی وہ تاج لگا ہوتا ہے جو اس نے بادشاہ بنتے وقت پہنا تھا۔ نیوز پیپر ایڈیٹر پہلے تو کارنیہان کو پہچان نہیں پاتا، لیکن کارنیہان کے سب بتانے پر اسے یاد آتا ہے کہ ہاں یہ تو وہی آدمی ہے جس سے میں ملا تھا۔ اب کارنیہان اسے روتے ہوئے اپنی ساری سٹوری بتاتا ہے اور تھیلے میں سے ڈریوڈ کا سر نکال کر اسے دکھاتا ہے۔ دوستو ایڈیٹر کو یہ سن کر بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے، اور کیونکہ کارنیہان کی حالت کافی خراب ہوتی ہے وہ اس کے لیے ایک اسائلم کا ارینج کرتا ہے، یعنی وہ اس کے لیے دیکھ بھال کے لیے جو آرگنائزیشنز ہوتی ہیں ان کے حوالے کرنے کا سوچتا ہے،
اور جب وہ اسے لے کر جاتا ہے وہاں پر تو کچھ دن بعد وہ فون کر کے انہیں پوچھتا ہے، جس پر وہ بتاتے ہیں کہ وہ آدمی مر چکا ہے، یعنی کارنیہان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، اور وہ جو اس کے ہاتھ میں بیگ تھا بلیک کلر کا، اس کا کوئی پتہ نہیں کہ وہ کہاں پر ہے، یعنی اس نے کوئی نشان نہیں چھوڑا ڈرائیوٹ کا۔ تو یہاں پہ سٹوری ختم ہو جاتی ہے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال یا سجیشن ہو آپ کومنٹس میں بتا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔